إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أعمال کا انحصار نیت پر ہے اور ہر آدمی کے لیے صرف وہی ہے جس کی اس نے نیت کی. ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. اللہ تعالی تمہاری شکلوں اور تمہارے اموال کو نہیں بلکہ تمہارے دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے. يا ايها الناس توبوا الى الله فاني اتوب الى الله في اليوم 100 مره. لوگوں اللہ کے حضور توبہ و استغفار کرو, میں اللہ کے حضور دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں.